یہ جیز بینک ہے صفا مال کے ساتھ. تو اس کے ATM میں گیا تھا اور I had some doubts کہ اس کا جو اسکیم ہے یا ہیکنگ ہے کوئی, تو یہ مجھے ملا یہاں پہ ایسے. تو جیز بینک کو دیکھنا چاہیے, اپنی سیکورٹی بڑھانی چاہیے, کچھ کرنا چاہیے. اس کو شیئر کریں اور جو سمجھ آتا کریں.